दर्शकों आदाब, आप देख रहे हैं दैनिक सवेरा और मैं हूं फयाज लुलू। कश्मीरी नौजवानों में हुनर की कोई कमी नहीं है। कश्मीरी नौजवान ने हर एक फील्ड में अपना लोहा मनवाया है। अगर हम साउथ कश्मीर की बात करेंगे तो साउथ कश्मीर से पॉलिटिशियन से लेके खेल के मैदान तक यहाँ के नौजवानों ने अपना लोहा मनवाया है। इस वक्त हमारे साथ यहाँ पे एक ऐसा नौजवान मौजूद है जिसकी हम बात करेंगे। ये नौजवान पेशे से ड्राइवर है और इसने अपनी तालीम जो है 8वीं क्लास तक पढ़ी है और आज ये नौजवान ड्राइवर है। इस नौजवान ने अभी तक जो है 2 किताबें लिखी है। मज़ीद हम इन्हीं से बात करेंगे, इन्हीं से जानेंगे कि किस तरह से इसने जो किताबें लिखी है उनमें क्या ख़ास है और आवाम तक के क्या पहुंचाना चाहता है। जी, अपना नाम बताइए और ये बताइए कि आपने 2 किताबें लिखी है, उनके बारे में थोड़ा सा हमारी नाज़रीन को बताइए। जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम आदिल हुसैन है। मैं मिनवार में रहता हूँ, डिस्ट्रिक्ट अनंतनाग में। सर, मैंने जो ये 2 किताबें लिखी है, ये मैंने जो स्मार्टफोन साइड इफ़ेक्ट्स है जो ईयर टू ईयर काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हो रहे हैं, उस चीज़ को देखकर मैंने ये 2 किताबें लिखी है। क्योंकि जब मैंने इस चीज़ को करीब से देखा, दुनिया भर में अभी तक स्मार्टफोन जो है उसकी एजुकेशन नहीं दी जा रही है। तो मेरा यही मानना है कि एजुकेशन इज़ द मॉडिफिकेशन ऑफ ह्यूमन बिहेवियर। ये एक बिहेवियर है, एक ह्यूमन बिहेवियर जो है वो इंटरनेटिव बिहेवियर में कन्वर्ट हो रहा है। हमारे आसपास या आप सोशल मीडिया से भी देख रहे हैं कि एक ह्यूमन कैसे सोशल मीडिया पे एक ऐसी एक्टिविटी करता है, कौन सी मैसेज देता है, वो क्या सीखेंगे, हमारा फ्यूचर जो होगा वो उस चीज़ से क्या सीखेंगे। तो यही चीज़ को मैंने देखकर ये 2 किताबें लिखी है। तो आदिल, जानना चाहूँगा, मैंने पहले ही अपने नाज़रीन को बताया कि आदिल पेशे से एक ड्राइवर है और आदिल ने जो है अपनी तालीम 8वीं जमात तक पढ़ी है। तो इस हवाले से हमारे नाज़रीन को बताइए कि आपकी तालीम कहाँ पे हुई और उसके बाद आप ने जो प्रोफेशन चुना है ड्राइविंग, तो अभी आप पेशे से ड्राइवर हो, उस बारे में हमारे नाज़रीन को बताइए। जी, तालीम जो है हमारे गांव में मिडल प्राइमरी स्कूल है, अभी वो मिडल स्कूल है, तब वो प्राइमरी था। तो 5th तक मैंने वही पढ़ाई की है। उसके बाद टीबी शाह, जिसको तकिए बहरम शाह कहते हैं, उसके बाद मैं वहाँ पर गया सरकारी स्कूल में? जी, सरकारी स्कूल में। जी। मैं तो स्कूल, जैसे कि मैंने अपनी बायोग्राफी में भी डाल दिया है, जब मैं स्कूल जाता था तो मुझे यूँ लगता था कि मैं कैद खाने में आ गया हूँ। मेरा दिल ऐसे धड़क रहा था कि 4 कब बज जाएंगे और मैं कब इस कैद खाने से आज़ाद हो जाऊँगा। तो उसके बाद ज़िंदगी चलती रही। मैंने 2006 में पढ़ाई छोड़ दी, मैं आगे चलता गया। लेकिन पढ़ाई क्यों छोड़ दी 2006 में आपने? एक्चुअली मुझे ये स्कूल कैद खाना लगता था। मेरा मन नहीं होता था कि मैं तो हफ्ते में 2 दिन स्कूल जाता था। मैं रोज़ एक्सक्यूज़ करता था घर वालों से कि मुझे स्कूल नहीं जाना है, कभी ये एक्सक्यूज़ कभी वो एक्सक्यूज़। या जब मैं जाता भी था तो मैं हाफ डे ही लेकर आता था स्कूल से। तो आपके पास उतनी तालीम नहीं है, उसके बावजूद आपने ये 2 किताबें लिखी, इसके बारे में थोड़ा बताइए। जी देखिए, तालीम का होना ज़रूरी है, क्योंकि बेसिक एक तालीम ही होती है। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने जितनी मेरे पास नॉलेज है, तालीम है, उस चीज़ से मैं ये 2 बुक्स लिखने में कामयाब हुआ और उसके बाद मैंने ट्रांसलेट करवाया उनको इंग्लिश में। काफ़ी दिक्कतें आई मुझे जब मैंने ये लिखी। 10 दिन में मैंने ये एक बुक लिखी है और दूसरी बुक जो है वो 10 दिन में लिखी है। मेरे लिए ये कोई बड़ी बात नहीं है कोई बुक लिखना। मैं दुनिया के किसी भी टॉपिक पे कोई भी बुक लिख सकता हूँ जो सबसे बड़ी होगी। तो सबसे पहले मैंने जो ये बुक लिखना स्टार्ट किया था, मुझे लगा था कि ये शायद 500 पेज तक जाएगी। उसके बाद मैंने यूँ सोचा कि नहीं, मुझे इतना भारी चीज़ आपने ये पहले कश्मीरी में लिखी थी कि उर्दू में? नहीं, मैंने वो जो इंग्लिश उर्दू होता है ना, जैसे कि रोमन में? जी, रोमन में मैंने लिखी है ये। वो चीज़ मेरे लिए बहुत, मुझे इंग्लिश भी आती है, उर्दू भी आती है, लेकिन क्योंकि मैं ये जानता था कि इस चीज़ को ट्रांसलेट करवाना है, इसे ट्रांसलेट करवाना है, तो मुझे ये मालूम था कि मुझे ये रोमन में लिखनी है ताकि मेरे ट्रांसलेटर को जो है उसको आसानी हो जाए इसको ट्रांसलेट करने में, समझने में।
تو اس کے بعد آپ کے ذہن میں سب سے پہلے اسمارٹ فون ہی کیوں آیا؟ دیکھیے 3 مہینے پہلے جب میں نے قلم اٹھایا میں نے سب سے پہلے ڈرگس لکھی تھی. وہ بک کمپلیٹ میں نے 5 دن میں کی ہے. جب میں نے ڈرگس کمپلیٹ کی تو مجھے تب بھی ایک فیلنگ آئی اندر سے کہ دنیا میں کچھ نہ کچھ ہے بہت بڑا جو ہے جو مس ہے، جس کنسپٹ پہ مجھے بات کرنی ہے. اس کے بعد میں سیدھے انٹرنیٹ پہ آ گیا. تو جب میں نے انٹرنیٹ ٹاپک چھیڑا اپنے اندر، جب میرے یہ خیالات آئے 10 دن کے بعد مجھے یوں لگا تھا کہ شاید میں نہیں کر پاؤں گا، کیونکہ مجھے تب سے ابھی تک یوں لگ رہا ہے کہ میں زمین پہ نہیں ہوں. اس کے بعد جب میں نے اس چیز کے لیے نالج لینا سٹارٹ کیا، مطلب یوں کہوں گا میں آپ کو کہ میرے ہارٹ اور مائنڈ میں ہزاروں سوئیاں جیسے چبھی ہوئی ہے. اتنا ڈیفیکلٹ ٹاپک تھا یہ. جب میں نے اس چیز کو پھر سرچ کیا، دنیا میں آج تک کسی نے اس پورے ٹاپک کو کنکلوڈ نہیں کیا ہے. ہاں پرٹیکولر کسی ٹاپک پہ بات کی ہے، لیکن میں نے 48 پیج میں اپنی کوشش سے یہی کوشش کی ہے کہ میں ایک آواز پہنچاؤں. دیکھیے ایک ہوتا ہے ڈول بجانا، دوسری ہوتا ہے کہ آواز پہنچانا. یہ جو چیز ہے یہ اس طرح سے ڈیکوریٹ ہوا ہے کہ یوتھ جو ہے وہ اس چیز کی طرف زیادہ اٹریکٹو ہو رہا ہے، اور یوتھ جو ہے وہ ڈپریسڈ ہو رہا ہے، ان کو ڈپریشن ہو رہا ہے. ہیومن برین اینڈ ہیومن ہارٹ جو ہے وہ اس چیز کو بیلنس نہیں کر پائے گا. ابھی جو سائیڈ ایفیکٹس چل رہے ہیں، بہت سارے سائیڈ ایفیکٹس ہیں، جیسے ڈپریشن ہے یا سلیپ ڈس آرڈرس ہے یا آئی سٹرین ہے، وہ تو بڑھتے ہی جا رہے ہیں. لیکن میڈیکل سائنس جو ہے تھرو آؤٹ ورلڈ وہ اس چیز کو سنبھال لے گا. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جو فیوچر ہے، ہمارا فیوچر کہاں جائے گا؟ کیونکہ اس چیز کو ڈیکوریٹڈ بنایا جاتا ہے. دن بہ دن اس چیز میں جو ہے نئے ایپس آتی ہے. اس چیز کی وجہ سے جو ہے یوتھ جو ہے وہ زیادہ اٹریکٹو ہو رہا ہے اس چیز کی طرف. تو اسی چیز پہ میں نے بات چھیڑی ہے کہ سب سے پہلے ہمیں اپنے فیوچر کو بچانا ہوگا، ہمیں دنیا کو بچانا ہوگا. کیا آپ چاہتے ہو کہ آپ کی اس کتاب کی پذیرائی ہو؟ جی دیکھیے، ایجوکیشن از اے ماڈیفیکیشن آف ہیومن بیہیویئر. میں نے تو 8th کلاس تک پڑھا ہے، لیکن اس چیز کو میں دل کی گہرائی سے مانتا ہوں، بلکہ میں محسوس بھی کرتا ہوں اس چیز کو. ہمارے پاس جو سکول ہے، میں جب وہاں سے گزرتا ہوں تو کافی ریسپیکٹ سے میں وہاں سے جاتا ہوں، کیونکہ میں جانتا ہوں یہ سکول ہے کیا، ایجوکیشن ہے کیا. جو ٹیچرز ہمارے تھے تب، میں آج بھی ان کے سامنے سر اٹھانے کی ہمت نہیں کر رہا ہوں، کیونکہ میں جانتا تھا کہ میں نے اگر پڑھائی چھوڑ دی، لیکن یہ کیا دے رہے ہیں. دنیا کا صرف واحد دیکھیں ایجوکیشن جو ہے وہ دنیا کے ہر ایک چیز کا بیسک ہے. ابھی جو میرا مقصد ہے، جو ہمارا فیوچر ہے، ایجوکیشن سسٹم کو میں ٹچ کرنا چاہوں گا یہاں پر. دیکھیے اگر یہ سب نرسری سے سٹارٹ ہوگا، بچوں کو اگر یہ بتایا جائے گا کہ یہ دیکھ لیجئے آپ، سمارٹ فون کی لائٹ سے تھوڑا جو ہے ہماری آنکھیں جو ہے ان کو پرابلم ہوتی ہے. بچے جب واپس گھر آئیں گے، جو پیرنٹس ان کو روز بولتے تھے کہ آپ سمارٹ فون کی طرف مت دیکھو، یہ زہر ہے، یہ وہ ہے، تو بچے جب خود پیرنٹ سے یہ بتائیں گے کہ سمارٹ فون، ہم پیرنٹس کو یہ بولیں گے کہ آپ سمارٹ فون کا زیادہ یوز نہ کریں، بیکاز ہم نے بک میں پڑھا ہے، آج ٹیچر نے پڑھا ہے کہ سمارٹ فون کی جو لائٹ ہے وہ ہماری آنکھوں کے لیے ہارمفل ہوتی ہے. تو یہ کتنا رحم ہوگا دنیا کے لیے. چلو شکریہ آپ ہم سے بات کرنے کے لیے. آپ کو ہماری طرف سے مبارکباد. بالکل یہ تھے عادل حسین جنہوں نے ہم سے بات کی. تو انہوں نے یہی کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہماری جو کتاب ہے، اس نے جو 2 کتابیں لکھی ہے، ایک تو ڈرگس کے حوالے سے لکھی ہے، دوسری اسمارٹ فون کے حوالے سے لکھی. عادل کے بارے میں آپ کو میں پھر سے بتانا چاہتا ہوں کہ عادل نے 8ویں جماعت تک تعلیم حاصل کی ہے، اور اس کے بعد آج یہ پیشے سے ایک ڈرائیور ہے. لیکن اس کی ہمت کی داد دینی ہوگی. اس کو ہماری طرف سے پھر سے سلام، کیونکہ اس نے اتنی کم تعلیم ہونے کے باوجود بھی 2 ایسی کتابیں لکھی ہے جو اس وقت ہمارے سماج کے لیے اہم کارگر ثابت ہوگی. کیونکہ اس نے ایک کتاب ڈرگس کے حوالے سے لکھی ہے، دوسری کتاب جو ہے سمارٹ فون کے حوالے سے لکھی ہے. ضرورت اس بات کی ہے کہ عادل کو ایک صحیح پلیٹ فارم ملنا چاہیے، اور عادل جیسے نوجوانوں کی حوصلہ افزائی ہونی چاہیے. اور عادل کا یہ بھی کہنا ہے کہ جو میں نے بکس لکھی ہیں، جو میں نے کتابیں لکھی ہیں، ان کو پرائمری کلاس کے جو سبجیکٹ ہوتے ہیں ان میں ان کتاب کو رائج کیا جائے، تاکہ ایک بچے کو پتہ چلے کہ ڈرگس اور سمارٹ فون سے کتنے برے اثرات پڑ سکتے ہیں. دینک سویرا کے لیے اننت ناگ سے میں فیاض ہوں.